बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बेटा आज हम सबक नंबर 16 शुरू करेंगे, मेहनत की बरक़ात। जैसा कि बेटा आप जानते हैं कि मेहनत में अज़मत है। मेहनत एक ऐसा इस्लाम एक ऐसा मज़हब है जिसने मेहनत पर ज़ोर दिया है और इस्लाम में मेहनत करने वाले को अल्लाह ताला का दोस्त कहा गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तमाम काम अपने हाथ से करना पसंद फरमाते थे। इसी तरह जब तक हम मेहनत नहीं करते तो हम ज़िंदगी के किसी भी मुकाम पर हम कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। तो बेटा सबसे पहले लेसन शुरू करते हैं और सबसे पहले देखें ये ख़ास अल्फाज इनके मायने देखें। चुंगल, गिरफ्त, कायली, सुस्ती, आसाइश, आराम, आर, शर्म, नहाल कहते हैं पौधे को, पायदारी, मजबूती, पैमंद, जोड़, पहलुतई करना, टाल मटोल करना। दुनिया में हर काम के लिए हरकत, ताकत और क़ुव्वत की ज़रूरत होती है और काम की अंजामदेही मेहनत कहलाती है। अंजामदेही का मतलब होता है काम को पूरा करना। दुनिया की तमाम तर खूबसूरती पायदारी का मतलब होता है मजबूती, मेहनत और मशक्क़त ही की बदौलत है। मेहनत इस कायनात का मतलब क्या है? ये कुल जहान जो है इसको हम क्या बोलेंगे? कायनात का एक ऐसा असूल है जिस पर अमल की बुनियाद पर इंसान को ज़िंदगी के हर शोबे में समरात मैसर आते हैं, यानी अच्छे नताइज जिसके हासिल होते हैं। खुद खाल्के कायनात का मतलब होता है कायनात को पैदा करने वाला या बनाने वाला ने भी बड़े वाज़े का मतलब होता है साफ अल्फाज में फरमा दिया है कि इंसान को वही कुछ मिलेगा जिसके लिए वो मेहनत करेगा। गोया मजहबी एतबार से भी एक काहिल किसे कहते हैं? सुस्त इंसान को कहते हैं। एक काहिल, सुस्त और बेअमल इंसान, यानी वो इंसान जो कि अमल नहीं करता किसी भी काम पर, और बेअमल इंसान यानी माशरे के लिए काबिल कबूल नहीं। इस्लाम की तालीमात में काम करने वाले को अल्लाह का दोस्त कहा गया है। खुद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हर काम अपने हाथ से करने में फ़ख्र महसूस करते थे। फ़ख्र का मतलब क्या होता है? गुरूर। अपने जूते खुद गांठते थे मतलब उनको खुद सिलाई कर लेते थे, खुद जोड़ लेते थे और फटे कपड़ों में को पैबंद भी खुद लगा लिया करते थे, यानी जो आपके कपड़े फट जाते थे तो उसमें खुद ही जोड़ लगाकर उससे मरम्मत कर लिया करते थे। मस्जिद नबवी की तामीर में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के साथ मिलकर पत्थर उठाए और ग़ज़वा खंदक के मौके पर खुद भी खंदकें खोदने का काम सरअंजाम दिया, यानी खंदक खोदने के काम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खुद शामिल हुए। इससे ये साबित होता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए एक मिसाल और नमूना दिया कि कोई भी काम खुद करने में आर महसूस नहीं करनी चाहिए। आर का मतलब होता है शर्म, ठीक है, यानी कोई भी काम करने में शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। पाकिस्तानी होने की हैसियत से अगर हम गौर करें तो ये बात वाज़ेह होगी कि तहरीक पाकिस्तान में शामिल कई शख्सियात ऐसी हैं जिनकी ज़िंदगी हमारे लिए मशअले राह है। मशअले राह का मतलब क्या हो? पैरवी के काबिल। सर सैयद अहमद ख़ान कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल समेत दीगर का मतलब होता है दूसरे कौमी रहनुमा मुँह में सोने का चम्मच लेकर पैदा नहीं हुए, यानी पैदाइशी तौर पर वो अमीर कबीर नहीं थे। उन्होंने हुसूल तालीम मतलब इल्म हासिल करने के लिए और फिर हुसूल मकसद यानी अपने मकसद को हासिल करने के लिए दिन रात मेहनत की। इसी मेहनत का नतीजा है कि उन्होंने न सिर्फ अपना और अपने वालिदैन का नाम रोशन किया बल्कि बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग वतन के ख्वाब को अमली सूरत भी दी, यानी हकीकी शक्ल दी। अगर ये लोग दिन रात मेहनत ना करते तो आज हम सुख का मतलब क्या होता है बेटा? आराम और आज़ादी का जो सांस ले रहे हैं वो कभी मुमकिन ना होता। हम अंग्रेज़ों की ग़ुलामी के बाद हिंदुओं की ग़ुलामी के चुंगल में हमेशा के लिए फंस गए होते, यानी अगर ये लोग मेहनत ना करते तो हम अंग्रेज़ों के ग़ुलाम जो हमेशा के लिए बन के रह जाते। चुंगल का मतलब बेटा होता है गिरफ्त, और ग़ुलामी भी इसका मतलब ले सकते हैं। बरसगीर पाको हिंद में इस्लाम की तबलीग का मतलब होता है पहुंचाना और अशात यानी इस्लाम की तबलीग करना, इस्लाम को फैलाना। इस काम के करने वाले बुजुर्गान दीन ने कई साल हुसूल इल्म में सर्फ किए, यानी
برصغیر پاک و ہند میں جو اسلام کی تبلیغ و اشاعت کرنے والے بزرگان دین تھے، انہوں نے اصول علم کے لیے یعنی علم حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کئی سال تک محنت کی اور ہزاروں میل سفر کر کے ہندوستان آئے اور لوگوں کے دلوں کو اللہ تعالیٰ کے دین کی روشنی سے منور کیا کا مطلب ہوتا ہے روشن کیا۔ ان کے پیش نظر کا مطلب بیٹا ہوتا ہے سامنے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی تھی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت تھی، جنہوں نے مشرکین مکہ کے ہر ظلم کو برداشت کیا اور طائف میں پتھر کھا کر لہو لہان ہو گئے۔ لہو لہان بھی ہوئے مطلب زخمی ہو گئے۔ یہ لوگ اگر محنت نہ کرتے، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جاتے، تو آج سارا عالم کا مطلب کیا بیٹا ہوتا ہے؟ دنیا یا جہان اسلام کی تعلیمات سے محروم ہوتا۔ انسان کی حیثیت ایک پودے کی سی ہے، ایک ہی جگہ پر کھڑے کھڑے تناور درخت بن جائے گا۔ اب یہاں پہ تناور کا مطلب ہوتا ہے مضبوط۔ انسانی زندگی میں نکھار کا مطلب بیٹا ہوتا ہے خوبصورتی، معیار اور وقار کا مطلب ہوتا ہے عزت۔ کس سے آتا ہے؟ محنت ہی سے آتا ہے، یعنی انسانی زندگی میں جو خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، انسان کو عزت حاصل ہوتی ہے، وہ کس سے حاصل ہوتی ہے؟ محنت ہی سے حاصل ہوتی ہے۔ اور کوئی شخص ایسا نہیں جو بغیر محنت و مشقت کے کامیابی و کامرانی کا دعویٰ کر سکے۔ دنیا میں جس نے بھی شہرت، عزت اور نام کمایا، وہ محنت ہی کا ثمر تھا، یعنی محنت ہی کا نتیجہ تھا۔ جس انسان نے محنت کو اپنا شعار بنایا، اسی نے مقام، مرتبہ اور عظمت پائی، یعنی جس شخص نے محنت کو اپنا طریقہ بنایا، شعار کا مطلب ہوتا ہے طریقہ، اسی نے دنیا میں زندگی میں ایک عظمت اور بڑائی پائی۔ کسان مثال لے لیں، اگر وہ محنت کرنا چھوڑ دے، کھیتی باڑی نہ کرے، تو خوراک کا بندوبست کیوں کر ممکن ہوگا؟ آج کا انسان اپنی زندگی میں جن آسائشات کا مطلب بیٹا ہوتا ہے سہولتوں یا آسانیوں اور سہولتوں کے مزے لوٹ رہا ہے، وہ سائنسی ایجادات کی بدولت ہیں، یعنی سائنسی ایجادات کی بدولت ہی کی وجہ سے ہی انسان جو ہے وہ آج بہت ہی ایک آسان زندگی جو ہے وہ بسر کر رہا ہے، اور سائنسی ایجادات انسان کی محنت کا ثمر ہے، یعنی پھل ہے۔ جن افراد اور اقوام نے محنت کی، وہ دنیا کی ترقی یافتہ قوموں کی صف میں شامل ہوگی، یعنی جن افراد نے اور جن اقوام نے محنت کی، ان کا شمار دنیا کی ترقی یافتہ قوموں میں ہوتا ہے۔ جنہوں نے محنت اور مشقت سے پہلوتئی کی یعنی ٹال مٹول کیا، انہیں معاشرے اور دنیا میں کچھ بھی حاصل نہ ہو سکا۔ ایک طالب علم اگر سارا سال کچھ نہ پڑھے، وقت ضائع کرے اور پڑھائی کے لیے محنت نہ کرے، تو سال کے آخر میں ناکامی کے سوا اس کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے؟ یعنی ظاہر سی بات ہے کہ اگر ایک طالب علم سارا سال کچھ نہ پڑھے، وقت ضائع کرے اور پڑھائی کے لیے محنت نہ کرے، تو سال کے آخر میں اسے ناکامی کے سوا اور کچھ بھی نہیں مل سکتا۔ اس کے مقابلے میں جو طالب علم سارا سال محنت کرتا رہتا ہے، کامیابی اس کے قدم چومتی ہے، یعنی اسے کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ دنیا میں کامیابی و کامرانی، عزت، نام اور شہرت کے لیے ہمیں سخت محنت اور مشقت کرنی پڑتی ہے۔ ہمارے قومی رہنما قائد اعظم نے بھی کام اور صرف کام ہی کی نصیحت کی۔ نصیحت کیا ہوتا ہے؟ تاکید کو کہتے ہیں۔ گویا پاکستانی قوم کو انہوں نے کامیابی کا کلیہ بتایا تھا۔ کلیہ کا مطلب ہوتا ہے اصول۔ بتایا تھا کہ اگر ہمیں دنیا میں مضبوط اور طاقتور قوم بننا ہے، تو پھر محنت اور مشقت کو اپنا شعار بنانا ہوگا، یعنی اپنا طریقہ بنانا ہوگا۔ محنت ہی کی وجہ سے انسان میں ہمت، حوصلہ اور اعتماد کی قوت پیدا ہوتی ہے، جو آگے چل کر کامیابی اور کامرانی کا پیش خیمہ بنتی ہے۔ پیش خیمہ کا مطلب ہوتا ہے آغاز۔ معاشرے میں ہماری حیثیت اور مقام کوئی بھی ہو، ہر سطح پر محنت اور مشقت کو اپنی عادت بنانا چاہیے، تاکہ انفرادی اور اجتماعی سطح پر ترقی کر سکے۔ مولانا الطاف حسین حالی نے کیا خوب کہا ہے: مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی، جہاں میں ملی ان کو آخر بڑھائی۔ یعنی جو لوگ جو ہے محنت کرتے ہیں، انہی کو جو ہے وہ جہان میں عزت حاصل ہوتی ہے۔ کسی نے بغیر اس کے ہرگز نہ پائی فضیلت، نہ عزت، نہ فرمانروائی، یعنی محنت کے بغیر کسی نے بھی بڑائی، عزت اور بادشاہت حاصل نہ کی۔ نہال اس گلستان میں جتنے بڑے ہیں، ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں۔ نہال کہتے ہیں پودے کو
تو کہتے ہیں کہ اس باغ میں جتنے بھی پودے جو بڑے ہوئے ہیں وہ ہمیشہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں، مطلب یہ کہ محنت کے بل بوتے پر ہی انسان نے ترقی کی ہے۔ جی بیٹا، یہ مشکل الفاظ کی میننگ جو ہم نے لیسن کی ریڈنگ کے درمیان میں کی ہے، دیکھیں۔ انجام دہی، کام پورا کرنا، مشقت، محنت، ثمرات، پھل، واضح، صاف، گانٹھنا، جوڑنا یا سینا، تعمیر کرنا، بنانا، نمونہ، مثال، کائنات، تمام جہان، خالق، بنانے والا، کاہل، سست، پیمند، جوڑ لگانا، مشعل راہ، پیروی کے قابل، تناور، مضبوط، وقار، عزت، آر، برائی یا شرم ہم نے پڑھا تھا، رہنما، راہ دکھانے والا، چنگل، غلامی، لہولہان، زخمی، پیشِ خیمہ، آغاز، پہلو طئی کرنا، جان بچانا، فرما روائی، بادشاہت، شعار، طریقہ، آسائشات، سہولتیں، فضیلت، برتری، نہال، پودا، عظمت، بڑائی، دعویٰ، مطالبہ۔ جی بیٹا، آج ہم نے سبق نمبر 16 محنت کی برکات کی ریڈنگ کی اور مشکل الفاظ کے معنی کی۔ یہ بیٹا آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں۔ اللہ حافظ۔